ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وأعلانا وأولانا وماوانا وملجانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ما قال ربنا على لسان نبينا لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه وبارك وسلم، صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله۔ سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول۔ کالج خطاب میں عرض کیوں سے جب مفتی احمد یار خان صاحب مخلوق وٹاتی کرے نے رسول اللہ جی ذات سودی 28 درجہ بیان کیوں ہیں، اعلیٰ حضرت 4 درجہ ان شعر میں بیان کیوں؟ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ مخلوق میں جاتی اللہ تعالیٰ اولیاء کے پسند کے، اولیاء میں جاتی رسولیں کے، انہیں رسولیں جو تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے، انہیں اعلیٰ حضرت ان کلام میں فرمائیے تھا، جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل، جس کی 2 بوند ہے کوثر و سلسبیل، کوثر یعنی سلسبیل، جنت جا وہ دریائیں، جنت میں لکھوں کروڑوں اربوں خربوں انسان اہل ایمان ہوں گا، یعنی تمام اہل جنت کے اللہ تبارک و تعالی ان دریائیں میں جاتی شربت پی رہے دو، یعنی دریا کیڑا وڈا ہوں گا اندازو لگ ہکڑو تا لکھوں کروڑوں مارو نہیں 5.5 فٹ جو نا 9 فٹ جو لمبو انسان، یعنی کہ پانی نے شربت کتنی کھپے، ای تمام جنتی
کوثر अने सलसबील मिजाती शरबत जा जाम दींदा। इन जी हकीकत करो इन वो दरिया जी। आला हज़रत क्यों जिसकी दो बूंद है कौसारो सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। असांजो आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एडा वड़ा महासागर, एडा वड़ा दरियाई कि कौसर अने सलसबील ये मदीने वाले आका जे दरिया जो ने इनजा ता वो टीपा है, वो टीपा। तो अंदाजो लगाओ कि दरिया मदीने जा ताजदार ही केड़ा वड़ा दरिया होंदा। आला हजरत फजल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह अगे या इन कलाम जे में जारा फरमाइए था, जिनके कदमों का धोवन है आबे हयात। कदमों का धोवन, धोवन पंहिंजी कच्छी भाषा में मूं वटि इन लाइ कोई शब्द न पाण खे सम्झाए ॾियां। जे पाण पग धोऊं अने पाणी जेको नीचा छणेनि, पग धूते पुठिया पानी नीचा छणे, इनके उर्दू में धोवन चवनि था। आबे हयात इन जी हकीकत आंखे चा। आबे हयात चवनि था जो ऊ पानी है जे मिजाती हिकिड़ो दुख कंहिंखे मिली वञे त क़यामत सूदी उनके मौत ना अचे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ये अल्लाह जा नबी जिंदा आई, हयातुन नबी क़यामत सूदी जिंदा आई, जिस्मानी हालत में जिंदा आई। चवंदा जी इन्हीं के आबे हयात नसीब थियो है। आबे हयात वो पानी जंहिंजो हिकिड़ो टीपो मिले तो कॾहिं मौत ना अचे। इन जी हकीकत आला हज़रत फरमाइए था, जिनके कदमों का धोवन है आबे हयात। मुस्तफा पग धुए आका के कदमे जो धोवन होए वो आबे हयात है। अगर कहीं के नसीब थिए तो अल्लाह ताला उनके तवील जिंदगी अता फरमाए दी। है वो जाने मसीहा हमारा नबी। मसीहा इतने मुर्दे के जिंदा करे वाला तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने मसीहा आई कि जंहिंजे कदमे जो धोवन अगर नसीब थिए तो कर आबे हयात नसीब थी। एकड़ो अहले सुन्नत वल जमात तो एकड़ो अकीदो है जब मोजिजा अल्लाह ताला नबी के दिने, अंबिया के अल्लाह पाक मोजिजो दिने अने औलिया अल्लाह जा वली जेकी की करामतों बताइए, ये तमाम वली अने औलिया जी करामतों ये उनके नबी जो मोजिजो है। गरीब नवाज जी करामत रसूलुल्लाह जो मोजिजो, गौसे पाक जी करामत रसूलुल्लाह जो मोजिजो, उम्मत के हर वली जी करामत रसूलुल्लाह जो मोजिजो। जरा तफसील से आगे समझाइए। पीराने पीर दस्तगीर कुतुबुल आफ्ताब गौसुल अगियास हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हिन उम्मत में औलिया किराम जी जमात में अल्लाह ताला इन्हीं के मुनफरिद अने ऊंचो मकाम दिने। इन्हीं जी हिकड़ी मशहूर करामत है जे हिकड़ी कश्ती बुड़ी रही जंहिंजे मिजारा जंग हुई, जंग कश्ती गायब थी बुड़ी रही। 12 वरे पुठिया पीराने पीर दस्तगीर दरिया के किनारे उभा रही करे ने ये बुड़ेली कश्ती के जिंदा सलामत कश्ती जे सवारे शहीद पीराने पीर दस्तगीर दरिया के किनारे पुजाए। ये मशहूर करामत है। आला हजरत से इनको सवाल थे हुआ है, आप इनको जवाब देना इंशाल्लाह 11वीं शरीफ में कदें मौको मिले तो आके सजो किस्सो सुनाईंदो। अज खाली इन जो हिकिड़ो पॉइंट आके समझाइए। ये जो कश्ती हुई ने पीरान पीर दस्तगीर 12 वरे पुठिया जंहिं कश्ती के किनारे लगायूं, इनमें जो लाडो न लाडो दूल्हा
ان जो नालो सैयद कबीर उद्दीन दरियाई दूल्हा। मुफ्ती अहमद यार खान साहब तफसीर नईमी में पूरी डिटेल बयान कयो आहे। सैयद कबीर उद्दीन दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाह अलैह हाणे 12 वरे सूदी गायब रहा। पीराने पीर दस्तगीर जी करामत के सदके में अल्लाह पाक इन्हीं के नई जिंदगी देने। हिकिड़ो मसलो अने हकीकत आके समझाई ॾियां, आके लुत्फ अचींदो। पंहिंजो अहले सुन्नत वल जमात जो अक़ीदो अने आंजो नॉलेज अल्लाह चाहे तो आंजे नॉलेज में वधारे थींदो कि भाई मौत न किए कुरान चए इज़ा जा अजलहुम ला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। मौत तो ॾींहुं मुक़रर है, मौत अची वञे तो अल्लाह जी तरफ से आयो। अल्लाह मौत दे तो हाणे कंहिंजी मजाल न है जो उनकी जिंदगी दे। ई पंहिंजो अक़ीदो है, मौत अल्लाह जी तरफ से है। तो हजरत सैयद कबीर उद्दीन दरियाए दूल्हा 5 वरे जी अवस्था में कश्ती बुडी पाछा आया। कई वरे दुनिया में जिंदा रहा। तो इन्हीं जी हिन मौत के आले सुन्नत वल जमात के नजदीक पाकरो समझो। मुझे गाल समझा जी थी आंखे न हा चें था न ना चें था। सवाल है तेन जो जवाब दिया कि तकदीर जो को बदली थी। कुरान में इनजो उल्लेख है यमहुल्लाहु मा यशाउ व युस्बित व इंदहु उम्मुल किताब। तकदीर बदले थी। अगर कंहिंजी मौत आवई पाछो जिंदा थियो जिंदगी गुजारे तो अल्लाह ताला उनकी तकदीर में पण ईंज लिखे हुए हैं। जब 5 वरे जी उम्र में कश्ती बुडी रोंदी, 12 वरे इन्हीं मथे मौत तारी थींदी, 12 वरे पुठिया इन्हीं के नई जिंदगी मिलती। तकदीर में पण अहिड़ी सॼी डिटेल अल्लाह तबारक व तआला लोहे महफूज़ से लिखे हैं। तो कोई ये न समझे कि भला अल्लाह मौत देने ने पीरान पीर की जिंदा क्यों उनके ये जो को पीरान पीर जिंदा क्यों ईपन अल्लाह की तरफ से तकदीर में लिखे लो। अच्छा नई जिंदगी मिले मां जॾहिं ॾिठे न मुंहिंजो पुत्र 12 वरे पुठिया जीरो अने सलामत घरे आयो तो हजरत पीरान पीर दस्तगीर वटे कोठे विया। चौं जो सरकार मुंहिंजो पुत्र अज थी आके ॾिन आंजी गुलामी में कबूल करो। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन्हीं के पंहिंजी गुलामी में कबूल करिए था। अने ड्यूटी गुरो हुई जो सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जॾहिं वुज़ू करिए वुज़ू तॾहिं वुज़ू जो पानी ई सैयद ज़्यादा भरे दी। तो सैयद ओडा खिदमत करो थे। अरे ही सैयद सैयद सादात गौसे पाक सैयद सादात इन्हीं की ड्यूटी मिले जो पानी भरे ॾियणो वुज़ू ला करे। हजरत गौसे पाक की खिदमत में रहे वारा सैयद ज़ादा हिकारता समझ पई हुई जे 12 वरे सूदी मौत अची वई ने अल्लाह ताला हिनी जे सदके में जिंदगी अता फरमाए। समझ तो पई हुई हुजूर गौसे पाक की मारिफत नसीब थी हुई सोहबत में रहा थे वुज़ू ला पानी भरे ॾिनो थे। हिकिड़ो वक़्त याद रखजा जो वली जी करामत नबी जो मोजज़ो है। हजरत पीराने पीर दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वुज़ू फरमाया थे अने पानी झुको पग मजा वयो थिन। हजरत सैयद कबीर उद्दीन दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाह अलैह दुबो भरे ने पी लिया। पानी छड़ो न दुबो भरे ने पी लिया। यार दुबो भरो यार पी दो 3 चौथी वक्त 5वें वक्त 5 दुबा भरे ने हजरत गौसे पाक जे कदमे जो को धोवन वो ने इनके पी लिया। अने को पग तो कोई सजो डी पग तो धुआ दे ना पग धोते ही पर लिमिट हुई थी। शरीयत इन जी मिकदार बयान के हजरत पीराने पीर दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पूछे था बेटा कम शरीफ था कितना घोट कितना दुबा तू पानी पी दे मुझे कदमे जा धोवन जा।
حضرت سید کبیر الدین دریائے دولہ رحمت اللہ علیہ عرض کیوں سرکار پنج وقت پنج دبا پی ہوئیاں آنجے قدمے جو دون حضرت پیران پیر دستگیر فرمایوں کہ ہکڑے دوبے کے بدلے میں 100 ورے جی نئی زندگی تو کے عطا کئی پنج دبے میں 500 ورے جی زندگی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجری سن 400 اور 500 کے درمیان ہوا یعنی کہ آپ خلافت ڈنو 5 ورے جی اوستہ میں کشتی بڑی 12 ورے دریا میں رہنا بار آیا لوہے محفوظ میں انہی کی عمر 96 ورے ہوئی 96 ورے 500 ورے بیا اللہ کی طرف سے مقدر تھیا 500 نے 96 ورے کی عمر سیدنا سرکار کبیر الدین دریائے دولہ کے ملئی انہیں 1000 ہجری سن 1000 میں پاکستان جو پنجاب میں گجرات سٹی میں انہی کے دفن کرے میں آئے انہیں سمجھن جن کے قدموں کا دھون ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی جنگی درجہ خادم جنگی طرف سے عبدالقادر جیلانی کے ولایت و مقام نے مرتبہ ملو جنگی نسل پاک دا شہزادہ عبدالقادر جیلانی اگر انہی جی قدمیں جو دھون کے نصیب تھیے تو 500 ورے جی زندگی عطا تھیے انہی جے نانا دان انہیں تاجدار کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے قدمیں جی دھون جو مقام نے مرتبہ کروں دعائیں اندازوں لگائی جا بہرحال آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو مقام نے مرتبہ شان و عظمت پانکے سنے جی ہے قرآن مجید جے 3 جے سپارے سورہ بقرہ جی آیت نمبر 253 ان جو کرو جز آنجے سامنے تلاوت کیوں ہے کال جتے ڈال چھڑے ہوئی انشاءاللہ وہاں تھی چالو کریاں 3 جو سپارو ترجمہ نیرے گنجا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض ای رسولیں جی جماعت فضلنا بعضهم علی بعض اللہ تعالیٰ کہیں جو اسی فضیلت دنی بعض کے بعض متھے اموک رسولیں کی اموک رسولیں متھے فضیلت ملے انکے خبر نہ ہوئے تو سنیں گنجا نبی انے رسول وہ صد ہے 1,24,000 یا 1,24,000 کمو بیش نبی انے رسول دنیا میں تشریف بھی نہیں آیا آدم علیہ السلام وٹا کرے پانجے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنی ان 1,24,000 یا 1,24,000 میں 313 رسول ہیں باقی بے ہمارے نبی ہیں سمجھا بوئے اہل منطق کے اندر عام خاص مطلق کی تاکید ہے قضیہ عام خاص مطلق ہر نبی رسول نہ ہے ہر رسول نبی ہے انکے سمجھ میں آتے ایڈی گال سنائیاں جو نئی شریعت نو مذہب کھنی نے جو کو آیا وہ رسول ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام نوح علیہ السلام نئی شریعت دنیا جے مجارہ دھرتی تے آوئی پانجا آقا صلی اللہ علیہ وسلم ای مرے رسول انہیں پہلا جا جو کو رسول تھے لیا ہوئے ان رسول دی شریعت جو پرچار کرے وارا نبی جیڑی ریتیں اج جا علماء اولیاء تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جی شریعت تو پرچار کریے تھا علماء ایڑی ریتیں ان زمانے میں حضور کنا تھی پہلا نبی اچیندہ ہوا ای رسول دی انہی تھی پہلا جو کو رسول تھی گیا ہوئے انہی جی شریعت تو پرچار کریندہ بہرحال اللہ تعالیٰ فرمائے تلک الرسول فضلنا بعضهم علی بعض منی جو مقام و مرتبہ برابر نہ ہے انسان پر پائیں کو اونچو ہے کہ جو مقام مرتبہ اونچو ہے کہ جو اوچھو ہے یہ تو کھلے مرتبہ جی گال ہے کو طاقتور ہے کو کمزور ہے کو تندرست ہے کو بیمار ہے کو خوبصورت ہے کو نارمل ہے یہ سجی زندگی میں انسانوں کے مجارہ نظر آتے تو اللہ تعالیٰ انبیاء میں پڑھ
مقام و مرتبہ میں تدریج رکھیں. قرآن کے منہم من کلم اللہ، اللہ فرمائیں جو کوک رسول تا ہوئی جیسے اللہ تعالیٰ دائرے کلام کے ہیں. دائرے کلام المراد بہی موسیٰ کلیم علیہ السلام. حضرت موسیٰ کلیم علیہ السلام کوہ طور متے اللہ سے ہم کلام تھیا. ہر نبی سے اللہ کلام کے ہیں. سنی گنجا ہر نبی توجہ ان کے جیسے اللہ سے کانٹیکٹ ہوئے، پر جبرائیل کے ذریعے ڈائریکٹ کلام اللہ سے حضرت موسیٰ کلیم اللہ کیوں. اللہ جی آواز سوئوں موسیٰ علیہ السلام جو کو انہی شان جو لائق ہوئے. موسیٰ علیہ السلام جکے پچھیا یہ اللہ پاک سوئیں روبرو گال تھے، ملاقات نہ گال تھے. قرآن کے منہم من کلم اللہ، کوک نبی تا ہوئے جیسے اللہ کلام کے ہیں. وَرَفَعَ بَعْدَهُمْ دَرَجَاتٍ، انہیں بعض نبی بعض رسول ہوئے. اللہ تعالیٰ فرمائے جو رسول اموکتا ایرائیں جن کے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام درجے متھے بلندی انہیں اونچائی نصیب فرمائے. مفسرین فرمائیے تا المراد بہی انہو اراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم لأنہو هو المفضل علیہم. مفسرین کہتا جو اللہ تعالیٰ اموک رسولیں کے تمام درجے کی بلندی نصیب فرمائے. ان جو اشارو ذات پاک محمد رسول اللہ ہے. محمد رسول اللہ جی ذات ہے، حضور جی ذات پاک ہے. قرلا کہ تمام درجات اتنے سوندے کہ مقام نے مرتبہ نیچا رہا محمد مصطفیٰ منی تھی بتھے گیا. وہ مقام نے مرتبہ اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا فرمائے. قرآن جی ان آیت سے ثابتی تھی ہو اچھا نا اللہ پاک نہ گڑے نہ گڑے. اہل علم چیتا کدیک اونچے مرتبے وارا جو کوئن الگ شان و شوکت عظمت وارا وگرنا دنیا سمجھی ونجے اگر پاہے ورچوں جب ہندوستان دا وڑا پردان نہ گنے کوئی تو پن سمجھی میں اچھی ونجے بلا کہیں جی گال تھی. گجرات کا مکھیہ منتری نہ گنو تو سمجھی ونجو جب بلا کہیں جی گال تھی. بھارت کا راشٹرپتی نہ گنے جی ضرورت نہیں سمجھا جی ونجے. یہ تو مثال دیا تو حضور جی ذات کے سامنے کوئی حیثیت نہیں. سچی گال ہی ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی اللہ تعالیٰ شان و عظمت بیان کے تلے نام گڑے نہ گنی نے ذکر نہ کہ فرمائیں جب مجھے محبوب تو ہوئے کہ تمام درجے تھی مرتبے میں اللہ تبارک و تعالیٰ منی تھی اونچو مقام نے مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا فرمائے. جی ان مختصر خطاب نے تقریر میں حضور علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ جو کو مقام و مرتبہ اونچا عطا فرمائے ان جو الگ الگ لیول تھی تجزیہ آنجے سامنے پیش کرے کی کوشش کریاں. 6-7 گالیوں آنجے سامنے پیش کریاں جن جے کارنے سمجھے میں آتے تو جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو مقام و مرتبہ تمام انبیاء اترے کے مرسلین اللہ دا جو کو خاص وڈا پیغمبر رسول تھا انہی طرح تھی پر ودارے اللہ پاک انہی کا مرتبہ عطا فرمائے. پہلی حضور جی خصوصیت رسالت عامہ عربی شبد ہے. پہلا دا پیغمبر پہلا دا رسول ہکڑے پرانت ہکڑے علاقے ہکڑے دیش لا کرے نہ تھیندا ان دیش کے مجارہ انہی جو کلموں پڑھنو لازم. ہکڑے ٹائم میں پڑھ کئی وقت کئی نبی موجود ہوں ہوا. کیلکولیشن کرو 2800 ورے ان میں 600 ورے کدی وجوں تو 2200 ورے ابراہیم علیہ السلام اٹھا تھی کرے انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سو دی. 2200 ورے میں لگ بھگ 70,000 پیغمبر دھرتی متھے آیا. 70,000 یعنی ہکڑے وقت میں کئی پیغمبر ہوں ہوا.
हिन गाम में हिकिड़ा नबी, बाजू जे गाम में ॿिया नबी, इन थी अॻियां गाम में 3 नबी, अगले ज़िले में 4था नबी, इन रीते। पर मुझे आने आदो आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी शान है, या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमिया। पांजे आका जी नबूवत और रिसालत सॼे जगत ला करे न आहे, कोई हिकिड़े गाम ला न, हिकिड़े इलाके ला न। वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास। अल्लाह ताला फरमाद महबूब सॼी दुनिया जी इंसानियत ला, सॼी धरती मथे वसे वारे इंसाने ला अल्लाह तबारक व तआला आंखे रसूल बनाए। हाणे क़यामत सूदी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कलमो पढ़नू अने हुजूर जी रिसालत तो इकरार करनू हर एक के लाजिम है। अगर कोई ई चे हिन दौर में आऊं तो ईसा अलैहिस्सलाम के मञा तो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के न तो मञा, ई मोमिन न चवांदो। कोई चे आऊं तो हजरत मूसा कलीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मञा तो, मोहम्मद रसूलुल्लाह के न तो मञा, उनजो ईमान कबूल न। कारण कि हाणे क़यामत सूदी तमाम नबीअ जे बाद आखिरी नबी बनी करे न मुस्तफा आया अने सॼे जगत ला करे अल्लाह ताला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल बनाए। जहिड़ी रीते चंद्र अने सूरज, ॾिसो था न चंद्र अने सूरज, इन जी रोशनी सॼी दुनिया ला करे न आहे, इंसाने ला, जनावरें ला, दुनिया जी ॿई मखलूकें ला करे न। हर चीज इन जी रोशनी से जिंदा है। अहिड़ी रीते अल्लाह तबारक व तआला ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कायनात जे मेजारा रसूल आम बनाए करे न हलाए। हाणे क़यामत सूदी हर एक ला करे न अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बनी करे न आया। तो हुजूर जी पहली विशेषता ही है कि आप जी रिसालत आम रिसालत है, पहलो दर्जो। ॿियो दर्जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खातिमियत, खातिमियत वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, तमाम अंबिया अने मुरसलीन में छेले दर्जे ते। कुरान मजीद में हिकिड़ी आयत है, हुवल अव्वलो वल आखिरो, वो पहला पण है अने आखिर पण है। बज़ाहिर अल्लाह जी शान है। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमा अल मुराद बिही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तख्लीक में अव्वल नूरे मोहम्मदी कायनात में मिली थी, पहला अल्लाह पाक पैदा के अने नबी अने रसूले के जगत में हलायत में आयो तो मिली थी आखिरी अने छेला नबी अल्लाह ताला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अला, यानी नबूत अने रिसालत तो दरवाजो बंद थियो। हाणे अगर कोई ई चे जाओ नबी आ, वो मोमिन तो ना काफिर है, बेईमान है, उनको ईमान कबूल न। अगर कोई ई चे अञा पण दुनिया में कोई नबी अची सके तो, अने आमे अगर थोड़ो पण इल्म हुंदो तो आके कदक विचार अचींदो जे क़यामत थी पहला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ता अचींदा, अचींदा, इमाम महदी अचींदा, ईसा अलैहिस्सलाम अचींदा, वो तो अल्लाह के नबी कुरान से साबित है। तो सुनी गिनो, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेशक अचींदा पर नबूवत ने रिसालत तो दावो नहीं करी, नबी बनी ने नहीं अचे। मुझे आने आंदे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मती बनी करे ने अचींदा। ही इन उम्मत की खुशकिस्मती का दसो कि पहला जा अंबिया, पहला जा नबी, जडे उम्मते मोहम्मदी की शान हुजूर जे उम्मत अने हुजूर जे गुलामे जो मकामो मर्तबो जडे सो तो तमन्ना क्यों दे मौला तो जे महबूब आखिरी जमाने जे आखिरी पैगंबर जो उम्मत आसान के बनाए। अल्लाह पाक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ सुनी गए अने क़यामत थी पहला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसान जे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मती बनी ने अचींदा। तो हुजूर जी बे खुसूसियत अने बे फजीलती है कि आपके अल्लाह तबारक व तआला खातमुन नबिय्यीन, तमाम नबियों में आखिरी नबी तरीके आपके अल्लाह ताला दुनिया में मोकले। वो वस्तु त्रीक बहुतात उम्मत, सौ
સૌથી વધારે મનેવાળા, સૌથી વધારે કલમો પડેવાળા, સૌથી વધારે ગુલામી में દાખલ થેવાળા, સૌથી વધારે ઈમાન ગણી અચેવાળા, રોઝે અવ્વલ ઉઠાથી કરીને કયામત સુધી ધરતી તે જેકે पैगंबर आया, उन तमाम पैगंबरे ने સૌથી વધારે उम्मत मोहम्मदिया अला साहिब सलातो वसलाम है। हिकिड़ी हदीस है हजरत उकाशा बिन मैसिन जी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बुखारी शरीफ की हदीस। सुने जड़ी गाल है, जरा तवज्जो से सुन जो आंखें समझ अची वेंदी। हजरत उकाशा बिन मैसिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चंदा हदीस मफहूम हदीस लम्मी है, आंखें टूंक में खुलासो। हुजूर जो उफक में अंबिया जी उम्मतों मुके वतन में आ वई, ही निगाह नबुवत जो कमाल है कि कडेकता जुको वस्तु थई हुई ई मुस्तफा डिठो, अमुक एड़ियों चीजों जो को कयामत के डी थीनो पहला थी नबी ॾिसी गणो। आला हजरत फरमाइए था, सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर। सरे अर्श पर है तेरी गुजर, मदीने वाला आका आई तो अर्श अजीम मथे पुजी विया। दिले फर्श धरती के निजारा पर मुस्तफा जी नजर है, खबर है जो कब्र में जरा करो थई रहो है। इतने सूदी जो कयामत सूदी धरती के जके थे वारो है मुस्तफा मरे दिसी करो। अने अंबिया जी उम्मतों आका के बताए में आवई। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहता जे कंहिं के नबी वटे कोक नबी दा एड़ो के हिकड़ो पण उम्मती न है, एड़ा पण धरती मथे पैगंबर आया है। पांजे हिंदुस्तान जे मेजारा ये पंजाब में सरिन थी अगिया हिकड़ी जगह है बरास, उनमें 6 नबियों जो कब्रूं हुई। इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह मकतूबात शरीफ में लिखे हुए हैं। हिंदुस्तान के मेजारा पर नबी आया है। कुरान के लिकुल्ल कौमिन हाद, हर कौम ला करे अल्लाह ताला नबी हलाए। ईमान गिननो न गिननो ये नसीब की गाल है। 6 नबी आया। इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाइए था उन मथे 6 नबियों में जाती हिकड़े जो पण कलमू पढ़ी न उन्हीं जो उम्मत न थी। हुजूर जी पहला दुनिया जे मेजारा तशरीफ लाया पांजे देश हिंदुस्तान जे मेजारा। बहरहाल तो एड़ा पैगंबर कंहिंजो के हिकड़ो उम्मती, कंहिंजा के 2 उम्मती, एड़ी रीते हुजूर के वतन में आयो अंबिया साबिकीन जी उम्मत। हिकड़ो वडो घेरो ॾिसाणो, वडो घेरो। जिब्राइल के सरकार पछो जाए जिब्राइल ही कंहिंजी उम्मत है। हजरत जिब्राइल अर्ज कयो या रसूल अल्लाह ही हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी उम्मत है। लगभग 3500 वरे थे मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत। सुनी गंजा उम्मत कदे सूझी? मूसा अलैहिस्सलाम जा उम्मती हेवर जा यहूदी न लिखा जाए, हेवर जा यहूदी काफिर लिखा जाए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में आया, ऐलान नबूवत क्यों? इनकी पहला मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जा कलमा पढ़े वाला मूसा अलैहिस्सलाम जा उम्मती हने ना। एड़ी रीते हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ नहीं आया, ऐलान नबूवत क्यों? इन पहला ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कलमो पढ़े वाला इन्हीं जा उम्मती हने ना। कारण के हुजूर आया हने कोई पण नबी जी नबूवत और रिसालत खत्म थई अने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कलमो पढ़नो हर एक मथे वाजिब थियो। तो मूसा अलैहिस्सलाम जी उम्मत वडी दिसानी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिब्राइल क्यों? यही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जी उम्मत है, इन्हीं जा कलमा पढ़े वाला। ते पुठिया हिकड़ो वडो घेरो ता हद निगाह नजर सामाजे ना नजर न पुजे एतरा विशाल संख्या में इंसान नजर आया। हुजूर पूछो जे ही के आका ही आजी उम्मत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ही उम्मत मोहम्मदिया अला साहिब सलातो वसलाम, बुखारी शरीफ की हदीस। अच्छा हुजूर के वतन में आयो ये करोड़ों अरबों इंसान हिकड़ा 70,000 मारू से अॻियां हलिया वठ। मुझे गाल समझा की थी कि करोड़ों जो घेरो अलग ने अॻियां 70,000 मारू अलग अलग हलिया पे हुजूर के नी जो उम्मत वतन में आवे। कदे हुजूर सुन जा, होश से सुन जा, ध्यान से सुन जा, एड़ो मौको शायद न मिले भैया।
حضور علیہ الصلوۃ والسلام پوچھو اے جبرائیل مجھے امت ہے پر مڑے بھیگا ہوئے کھپے ہی اگیا ماڑو ای الگ دار ہلے تا ای کرو. حضرت جبرائیل عرض کن یا رسول اللہ ای 70,000 ماڑو ای اگیا جو کو ہلے تا 70,000 انے آقا ہی آج یہ امت جاؤ خوش نصیب ہیں جو قیامت تو نے وگر حساب اللہ تعالیٰ انہی کے جنت میں داخل کریں دو. کتنا 70,000 وگر حساب جنت میں. ہنے امت میں لکھوں تا اولیاء تھے آئیں 1,40,000 لگ بھگ صحابہ تھے آئیں سمجھو تن. ہنے 70,000 کیر ہوں گا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام پوچھوں جا آقا 70,000 دکو اگیا ویاتے نے وگر حساب قیامت تو دی میدان قائم تھیں دو نے اعلان پہنے دو آئی مڑے ونو جنت میں انہی جا عمل کرو ای کرو کم کیوں تے جن جے کارنے اللہ ایڑا راضی تھو آقا ایڑا راضی تھا جو قیامت تو دی مڑے حساب دیندا انہی کے چیمیں تھیں دو جو وگر حساب آئیں جنت میں ونو. بخاری شریف جی حدیث سنائیں تو راوی حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالیٰ حضور کے پوچھے میں انہی جو عمل کرو ہے حضور فرمایا پہلا 3 جاتا مارو ہے 3 الذین لا یکتعون ولا یرقون ولا یطیرون وعلا ربهم یتوکلون. بخاری شریف جو الفاظ ہیں پہلا وہ مارو ہیں جو کو اندھ سردہ میں داغ نتے لگائیں. داغ میں سمجھو تھا نہیں وہ کوئی لوکھن جی وستو بارے نے داغ لگائی ہیں تھا. پہلا بیماریں کے داغ لگاندہ ہوا انسانے کے لگاندہ ہوا انسان کے پر مارو داغ لگائندہ ہوا ہموں کہڑی بیماری تھی تو داغی ہیں جناوریں کے داغ داغ لگائے میں آتے. ان میں ایک سوچ ہے جو داغ لگائیں اتنے ہی فائدہ تھی ہے ان سے ہی فائدہ تھی. عقیدہ توحید اللہ نے ان جو رسول جو فرمان کے سچو منوں اللہ کی بشیت کے سویتارنوں ان کے ورود ہے داغ. تو حضور چون جو کو داغ نتے لگائیں پہلا ولا یکتعون جھاڑ پھونک پھو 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 ڈورا دھاگا جکی تھی رہا ہے جو حدیث سنائیں تو ہنے کوئی مکہ ہی نہیں تو فلانا باوا ہی ہے نا فلانا مولانا ہی چندہ نا فلانا بخاری جی حدیث سنائیں تو پوری ذمہ داری سے جان تو جھاڑ پھونک نتے کیوں داغ نتے لگاؤ ولا یطیرون پکھی نتے اڑاؤ پکھی کرو جو مارو بارہ نکرے داخلہ طریقے یہاں تے بھج بینو ہے کم تھیندو کہ نہ تھیندو روڈ متھے واٹ تے پکھی وٹھو ہے ان کے ککر ہونے اگر سیدھو اڑے تو سمجھے بھی نہ کام کئی ویندو اندھے پورا اڑے تو کم نہیں تھیے پاچھا وری ویندو سیدھو ہی اگیا اڑے تو اندھا تھیے پن نہ پن تھیے. یہ عرب جی سوچ ہوئی عربین جی جاہلیت کے زمانے جی سوچ ہوئی. رسول اللہ چوہاں جھاڑ پھونک نتے کیوں داغ نتے لگاؤ ایڑی بیتے پکھی نتے اڑاؤ وہ اللہ یتوکلون انہیں اللہ متے سمپورن مکمل بھروسوں کیوں کہ آقا کہتا ہے وہ 70,000 قیامت تو نہیں بغیر حساب جنت میں جا رہا ہے. ہنے آنکھ خلاصو کری دیا کیونکہ گال ادھوری رہی ہوئی نا تو پوئے سوارے بیاج جو پیاس تھی نہیں ہنے کوئی چندہ اسی تا کئی کہیں ڈورا دھاگا گنوں تا جھاڑ پھونک کریوں تا تو سنو جھاڑ پھونک دم اگر اللہ جے کلام سے ہے اللہ جے کلام سے یا رسول اللہ جے کلام سے یا جائز کلام سے جائز کلام جن جے مجارہ کو کفریہ گالیوں نہ ہوئے تو او حدیث سے ثابت ہے او کرائی سکا جی او کر اللہ جے مرضی جے مطابق چھو ایڑی ریتے تعویز بورا دھاگا
जंहिंजे मिजारा क़ुरान जी आयत हुए, क़ुरान जी आयत जा अदद हुए, अल्लाह जे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे फरमान जे मुताबिक तावीज़ बनाए में अचे त शरीयत में उनमें कोई पण कारण नाजायज़ हुअण जो न आहे। इहो उलमा लिखियो। अने ई पखी हेॾा वञे न कमु थी वञे, हेॾा वञे न कमु न थिए, ई फालतू आहे। ऐं हिकिड़े ठिकाणे नौकिरी कयो त ना नथो विना, असांजे ऑफिस में हिकिड़ा सेक्रेटरी साहब हुआ, टाइम थी वञे भले मौलाना आउं वञा थो, हाणे टाइम थी वियो आहे, ॿाहिरां निकिरे न पाछा अची न वेही रहे। कई वक़्तु वीचार थो टाइम थी वियो, मानी घरे तयारु हूंदी, हेवरी फोन अचींदो न, पाछा को वेही रहिया। कई वरे निकिरी विया, कई वरे पुठियां असांजे ऑफिस में हिकिड़ा पटे वारा उहो चए कि मौलाना मिनी सामे फिरी वञे थी त इहे गफर भाई पाछा हलिया अचनि था। ई जहालत आहे। चयो अॾु मिनी आॾी फिरनि, चए हाणे घरे हेवर न वञा, पाछो हिते अची न जिरावर वञी न पोइ बि। ई जहालत। हाणे ई अंधश्रद्धा अॼु खाली एतिरो ज न पर ॿई पण कई हिकु अंधश्रद्धा पंहिंजे समाज जे वेझारा फैलाई रही आहे। अल्लाह ताला पाण खे, पंहिंजी माउ भेण खे, पंहिंजी धीरे नोरे खे अल्लाह ताला अंधश्रद्धा थी बचाए। अमुक टोटका आहिनि शरीयत में, हेवर टाइम न दरेक विषय मथे कलाम करे जो। शरीयत अमुक टोटकनि जी इजाज़त ॾिने, पर अहिड़ी रीति अंधश्रद्धा कोई ईअं सम्झे जे हिन सेंध ही थींदो, ई शरीयत जे मेजारा इन जो कोई स्थान न। अच्छा हाणे ॻाल्हि अॻियां सुणी आहे। हज़रत उकाशा बिन महसन सुभान अल्लाह सहाबी हुआ ने, हुजूर जो दीदार करे वारा, आका जा गुलाम, हुजूर जा उम्मती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चो या रसूलुल्लाह उदउल्लाह अन यजअलनी मिनहुम। आका 70,000 माण्हू बग़ैर हिसाब जन्नत में मूला करे न दुआ करे दो, उन 70,000 में आऊं पण शामिल थी वञा। उन 70,000 में मुझो पण वारो अची वञे, मूला दुआ करे दो। आए है सहाबा जो अकीदो त नेरो, जही आमिना जो लाल, अब्दुल्ला जो जिगर, ही नबियन जो सुल्तान, ताजदार मदीना, ज़बान में जाती निकरी वञे त अल्लाह ताला इन्ही जी ॻाल्हि पारे, अल्लाह जी बारगाह में कबूल थिए। एतिरे चए त आका मूला दुआ करो त मुझो इन 70,000 में वारो अची वञे। हथ खयो अल्लाह मजअलहु मिनहुम, मौला ही मुझो गुलाम, मुझो उम्मती वेठो आहे, इन 70,000 में इनजो नाम लिखी वञ। हाणे त ॿिए खे पण लालच लॻे, एतिरो सस्तो जन्नत जो सौदो थींदो हुए त कंहिंखे लालच न सके। ॿियो हिकिड़ो साहबी चयो या रसूलल्लाह मूला पण दुआ करो, या रसूलल्लाह उदउल्लाह अन यजअलनी ऐज़न मिनहुम, मूला करे पण दुआ करो आऊं पण 70,000 में थियां। हुजूर को जवाब ॾिनो सबक का बिहा उकाशतो, ही उकाशा जेको आहे न ई नंबर खणी वियो, हाणे आई मड़े अमल करियो। अच्छा हदीस में अचे थो जो क़यामत जो ॾींहुं हिकिड़ी सभ में, हिकिड़ी लाइन में केतिरा माण्हू हूंदा गणित न आहे, पूरी ज़िम्मेदारी से चवां थो, केतिरा करोड़ माण्हू हूंदा ई लेखो न आहे, हदीस जी मेजारा न आहे, पर 120 सफ़ूं, 120 लाइनूं तमाम पैगंबरनि जी उम्मतनि जो क़यामत जे ॾींहुं हूंदियूं। 120 लाइनूं, 120 सफ़ूं, उनमें तमाम आदम अलैहिस्सलाम वटा करे पंहिंजे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूदे हर पैगंबर जी उम्मत अची वई। एतिरे लाइनूं हूंदियूं। उलमा लिखियो आहे, हदीस साबित आहे 120 में जाती 80 सफ़ूं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी उम्मत हूंदियूं। बाक़ी 40 सफ़े में बाक़ी जा जेके 1,24,000 2,24,000 जेकी की पैगंबर मिले जी उम्मतूं अची वई। ई उम्मत अल्लाह तबारक व तआला पंहिंजे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुतात उम्मत यानी मिणी थी वधारे उम्मत आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला अता फरमाए। इतरे वस्तु थी। चौथी वस्तु आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला कुरान में कदे ना गिनी ने ना पुकारा। कुरान में 4 ठिकाने मोहम्मद आयो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर जो नालो 4 ठिकाने कुरान में आए, पर या मोहम्मद किते ना है, या आदमो आए, या ईसा आए, या मूसा आए, या जकरिया आए, या यहया आए, या इब्राहिम आए, या इस्माइल आए, हर पैगंबर के अल्लाह ताला नागिनी ने सदके हैं।
یا آدم یا یحییٰ یا سلیمان، ہر نبی کے پر پورے قرآن میں میرے گنو اللہ تعالیٰ یا محمد کے کہنا ہے. حضور کے پکاریں کی یا ایھا المزمل، اے چادر اوڈھینے وٹھے والا مجھا محبوب، یا ایھا النبی، اے غیب کی خبر بتائے والا مجھا محبوب، یاسین طہ، یعنی اللہ تعالیٰ پنجے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے الگ الگ القاب یعنی الگ الگ عہدے کے ساتھ اللہ تعالیٰ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پکارے. اترے لا تجعلوا دعاء الرسول کا دعائے بعدکم بعد، قرآن کے اے انسانوں صحابہ کے اللہ کے آئیں ہکڑے بے کے سڑ کرے ہوتا نا، حقل کرے ہوتا نا، مجھے محبوب کے یہ حقل نہ کری گا یا محمد چاہی کرے نا. اچھا اونا انیا سنو، حضرت عباس سگا کاکا اے بھتریجا کدے نہ کیوں، حضرت علی جمائی اے مجھا سورا کدے نہ کیوں. صحابہ کرام میں رشتہ ہیں، کوئی رشتے کے حضور سے ہر صحابی یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ یا نبی اللہ، یعنی ای اللہ تعالیٰ محبوب جو مقام و مرتبہ رکھیں یہ سجے قرآن کے میدانہ کتے پر یا محمد چاہی کریں نے اللہ تعالیٰ حضور کے نالے سے نہ پکارے. پانچویں حضور علیہ السلام کی خوبی یعنی خصوصیت، ہر پیغمبر دنیا میں جترا پر نبی آیا انہیں جو گستاخی تھی، ستائی میں آئے، پریشان کرے میں آئے، انہیں متے جھوٹا الزام لگائے میں آیا. ہر پیغمبر جے امت جواب دینے کدا کہ نبی پن جواب دینو انہیں جی الزام جو جھوٹو ہون ثابت کیوں، پر مجھے آقا تاجدار مدینہ آنجا سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے حوالے سے چاہ جو حضور کے جیتی کی الزام دینے میں آئے، مصطفیٰ کے ستائے میں آئے، آقا کے جکی چے میں آئے، ان جو جواب آقا نہ دینے اللہ تعالیٰ قرآن میں ان جو جواب دینے. کفار تو یا محمد انکا لست مرسلا، اے محمد تو رسول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جواب دینا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، مجھے محبوب تو کہتا اللہ تعالیٰ رسولوں کی جماعت میں بنائے. اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ستائے میں آئے اللہ تعالیٰ ان کو جواب دینے. قرآن مجید میں آئے کہ حضور علیہ السلام کی چیم آئے محمد مجنون، حضور صلی اللہ علیہ وسلم معذلہ حضور کی چیمہ یہ تو چرے آئے انہیں دماغ کم نہ تو کرے. حضور جواب نہ دینا، بے ایمانی کافریں بکے اٹھا، اللہ جواب دینے وما انت بنعمت ربک بمجنون، مجھے محبوب تو امت دا اللہ دی نعمت ہے، تم پاگل نہیں ہے، مجنون نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی تمام دنیا کی عقل مندیں کی شہنشاہی اللہ تعالیٰ آپ کے عطا فرمائیں گے. سمجھو یہ ہر الزام جو جواب دیا پیغمبر دینا انہیں جو امت دینا، پر آقا علیہ السلام پہ الزام آیا کہ ان جو جواب اللہ تعالیٰ پنڈ عطا فرمائے. ایک وقت حضور علیہ السلام کے وہی موڑی تھی، قرآن جو آیتوں آئی تو گچ لمو ٹائم نکلی جو کئی سوال پر پوچھنا ہوا یا اللہ کے پوچھو جواب بھی کئی سوال میں لمو ٹائم نکلی ہو وہی نہ آئے. حدیث میں جانا الگ الگ مدت ان کی بتائے میں آوئی ہے انہیں قریلا وہی نہ آوئی موڑو کلا تھے ان جو بن کہاں کئی حدیث میں جانا انہیں شارحین لکھے ہوئے ہوں پر اترو ہے کہ وہی نہ آوئی. کافر جو ان محمدن ودعاہو ربہو، محمد کے ان جو رب چھڑی دینے، محمد کے ان جو رب چھڑی دینے ہمیں وہی نہ تو جبریل نہ تو آتی، کلام قرآن نہ تو آتی، نہ تو آتی. اللہ تعالیٰ قرآن میں آئی تو اتارے ما ودعک ربک وما قلا، محبوب اللہ تو کے چھڑے نہیں، تو کے نرادھار نہیں کے، تو کے چھڑے نہیں. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، مجھے محبوب تو جی ہر آخری گھڑی ہے یہ پہلی گھڑی کناتی بہتر ہمیں اونچی ہے.
تو ہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مقام و مرتبہ ہے کہ آپ کے الزام دینے میں آیا تو ان کو جواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. یعنی چھٹو درجو حضور جو کالاں کی چول ہر پیغمبر کے ہکڑوں کو 3 4 5 6 7 8 9 معجزہ ودارے موسیٰ علیہ السلام کے اللہ تبارک و تعالی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا معجزہ عطا فرمائے ہیں. مریلو مارو جیرو تھی، مریلو مارو جیرو قرآن سے ثابت ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ یہ معجزہ دینے میں قرآن سے ثابت ہے. عیسیٰ علیہ السلام مریلے مارو کے جیرو کہیں داو پن کتنا تفسیر میں نہیں رو 4 تھی 6 مارو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پن کی زندگی میں مریلے کے زندہ کیوں آیا. مجھے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت فرمائیے تھا ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اتنا اس کا کتنا، تم نے تو چلتے پھرتے مردے گلا دیے ہیں، تم نے تو چلتے پھرتے مردے گلا دیے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا معجزہ کالاؤں کی چون امام نبھا نے فرمایا کہ 24,000 معجزہ اللہ تعالی محمد مصطفیٰ کے عطا فرمایا. حضور جی آخری وشیشتا آخری درجو جو کو مجھے مطالعے میں آئے ہوئے ہے سنے جڑی گال ہے. اللہ بے پرواہ رب ہے، بے پرواہ پروردگار ہے. اللہ اگر کینجی قسم یاد کرے تو اعلیٰ حضرت منع کیوں ہے پانچے کچھی بھاشا میں چندن اللہ قسم کھائے تو یہ منع ہی ہے. ادھر آؤں یہ لفظ نہیں کیا اللہ قسم کھاتا ہے یہ منع ہی کیوں ہے. اعلیٰ حضرت اللہ نے قسم یاد فرمائی. اللہ قرآن مجید میں جا رہا حضور کے چہرے کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے چہرے نور فضا کی قسم. قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. شعر تھوڑا ہارڈ ہے خلاصو کریاں قرآن میں وشم سے سورج کی قسم ودوہا تاش کے ٹائم کی قسم سورج آنے بپور کے ٹائم کی قسم. ان سے مراد سورج میں تو چہرے مصطفیٰ ہے یہ نور وارو چہرو کہ چندر پان جنجے سامنے شرمائی بھی. یہ لیلا مجنون جی کہانی نہ ہے. رسول اللہ جو صحابی حضرت سمرہ بن جندو رضی اللہ تعالیٰ حدیث پاک میں مشکات شریف کی حدیث مجھے یاد ہے حضور کے سامنے بیٹھائیں رات چندر چمکی رہے ہوا ہے صحابی حضور کے سامنے بیٹھائیں کہتا اللہ کی قسم مجھے عجیب کیفیت ہوئی آسمان پہ چھوڑیں جو چندر چمکی رہے ہوا ہے سامنے آمنہ کا لال محمد مصطفیٰ بیٹھائیں کدے کے چندر کے نیریاں کدے کے ہدا حضور کے چہرے کے نیریاں. ایمان وراون کہ منہ کے پچھو سے پنڈ کے جو ایتا تو جو بلا آسمان جو چندر ودارے روشن ہے تو عبداللہ نے آمنہ جو لال ودارے صحابی کہندا اللہ جی قسم گڑی کو ہڈا نیریاں گڑی کے ہڈا نیریاں کدے چندر کے نیریاں کدے حضور کے چہرے کے نیریاں. آخر کار ایمان واراون کہ اللہ جی قسم مجھے دل فیصلوں کے توڑیں جو چندر روشن تا ہے پر محمد مصطفیٰ جو چہرے ان کراتی ودارے روشن ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے چہرے نور فضا کی قسم. قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. قرآن میں واللیل رات جی قسم قرآن کے رات جی قسم تو ہی رات ہے ورائی نہیں محبوب پاک جی زلفیں جی اللہ تعالیٰ قرآن میں قسم یاد فرمائے. تو چہرے جی قسم زلفیں جی قسم پوئے وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید میں کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. ترے قسم آنا بیوں حضور جو شہر قرآن کہتے تو لا اقسم بہذا البلد محبوب مکے ان شہر مکے جی قسم ہے. اللہ قسم یاد فرمائے مکے جی. سنے جڑی گال ہے دنیا میں سیٹی تھا گئی کہیں اج امریکہ میں فرانس میں جاپان میں دنیا جو وڈو میں وڈو سٹی ہے ٹوکیو دنیا میں وڈو سٹی لنڈن واشنگٹن نیو یارک
دنیا میں وڑا وڑا سٹی، ہندوستان میں کلکتہ، دلی، ممبئی، پاکستان جو کراچی، وڑا وڑا سٹی دنیا دے میں جا رہا ہے، پر قسم قرآن میں مکے جی ہے. قریلا این تو تا برابر ہے، کعبۃ اللہ ہوتے ہیں نا، صفا مروہ ہے نا، مطاف کعبہ ہے نا، زمزم جو کنویں ہے اترلا پڑنا، مقام ابراہیم ہے اترلا پڑنا، صفا مروہ ہے اترلا پڑنا، مینا نے عرفات ہے اترلا نا. مولا تنے مکے جی قسم تو دے مبارک کلام میں تو یاد کے قریلا. اللہ جواب دینے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. مجھے محبوب منہ کے شہر مکہ جی قسم اتنے لائے جب مکے جی دھرتی توجے قدم جو بوسو دینے توجہ پد ہن مکے جی دھرتی متھے لگائے. مفسرین فرمائیے تھا اقسم بهذا البلد وانت فی ولا اقسم بهذا البلد اذ لم تکن فی. مجھے محبوب ہن شہر مکہ دی منہ کے قسم ہے ہمیشہ یاد کریں دو سے جاسو دے مجھے محبوب تو ان میں انے تو مکے کے چھڑے نے مدینہ ہلو ونے تو پوئے مکے جی نا پوئے مدینہ جی قسم یاد کرے میں تھی ہی اللہ پاک پنجے محبوب جی قدمے جی برکت جی قسم یاد فرمائے. منہ کے کدے کدے خیال اچے ہر عاشق کے خیال اچھوں کھپے وہ کیڑو ٹائم ہوں دو جب مجھے آقا مکے جی گلیے میں پھرندہ ہوں گا. آئے آقا مکے جی گلیے میں پھرندہ ہوں گا، ہکڑے ہکڑے پگ ہکڑے ہکڑے قدم تھے. اللہ رب العزت محبوب دے ان جگہ جی قسم یاد فرمائیں دو جتنے محبوب جا مکے جے میں جارا قدم لگاتے. شہر مکہ تیری قسم قرآن میں تو میں حبیب خدا کے قسم قدم. اعلیٰ حضرت با مولانا حسن رضا فرمائیے تھا جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نالے پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. حضور جا جوڑا حضور جی نال فرمائیے تھا اگر متھی تے رکھیلا ملی ونے حضور دا جتے پگ رہا او نالین اگر رکھیلا متھی تے رکھیلا ملے تو متھی تے رکھیلا وارو چاہی سکے تو جب دنیا دو وڈوں میں وڈو تاجدار آؤں یا جب مجھے متھی تے رسول اللہ دا دوڑا آئیں تو اللہ تعالیٰ حضور جے شہر جی قسم یاد فرمائے. لا اقسم بهذا البلد ترے قسم تھیوں. چوتھی لعمرک انہم فی سکرتہم یعمہون. محبوب تو جی زندگی جی قسم آئے ہے زندگی پانچی پانا ہے ہر انسان زندہ ہے جناور زندہ ہیں پر محمد مصطفیٰ تاجدار مدینہ جی کرو زندگی ہے. اللہ فرمائے مجھے محبوب تو جی زندگی جی قسم. عبداللہ بن عباس فرمائیے تھا حدیث پاک میں ما اقسم اللہ تعالی بحیات احد غیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم لأنہ اکرم البریت عند ربہ لأنہ اکرم البریت عندہ. اللہ تعالی ہن دھرتی جے انسانے جی زندگی جی قسم یاد نہ کہ ہکڑی ذات محمد مصطفیٰ ہے جن جی زندگی جی اللہ تعالی قرآن میں قسم یاد فرمائے. یہ حضور جو مقام و مرتبہ محبوب تو جی زندگی جی قسم اللہ قرآن میں. انہیں پانچویں قسم وکیل ہی قرآن میں مجھے محبوب تو جی بولی جی قسم آئے ہے زبان میں دیتی تو جی مٹھاس برا صد نکلیں تھا. اللہ تبارک و تعالی محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی بولی جی قسم فرمائے. ٹائم جو پابند ہیں کوئی یہ نہیں چاہے کہ مولانا چون نے پورو نہ کیوں. اللہ تبارک و تعالی چاہیں تو انشاءاللہ سوارے حضور علیہ السلام کی سیرت جو اکڑو بیو موضوع سوارے جو موضوع آن کے چاہی دیا جو تعظیم رسول حضور جی تعظیم حضور جو ادب حضور جو احترام یہ سوارے پانچی تقریر جو موضوع ہوں دو انشاءاللہ اللہ دے فضل و کرم سے سوا ڈو گے اتی وے جا سوا ڈو تھی سوا گیارہ سوں دی پانچی ہتے بیٹھک رون دی. اللہ تعالیٰ پاک نیک توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تو اعلان ہی ہے کہ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد یاسین طه لولا
سکرات چھل سوکی دیے آتا بچات المنفدا عشق میں آقا مجھے پل پل کھانا مجھا بسا کلو بڑی غالب دریا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.